اور اسی میں یہ بھی آتا ہے انہیں میں کہ یہ ممالک سارے آپ کے ہاتھ سے نکل جائیں، یہ عراق، شام، فلسطین، مصر کا جو علاقہ ہے جوشن کا، اور جو ترکی کا جنوبی علاقہ ہے، اور سعودی عرب کا جو شمالی علاقہ ہے، اس میں تبوک اور خیبر شامل ہے. مدینہ تک ان کا ارادہ ہے مدینہ لینے کا، لیکن مدینہ میں نہیں، اللہ تعالیٰ ان داخل نہیں ہونے دے گا. لیکن جو نقشہ اسرائیل کی کینیسٹ کی پیشانی پر لگا ہوا ہے وہ پورا بنے گا. وہ نقشہ موجود ہے، آج بھی موجود ہے. پروٹوکول آف دی ایلڈرز آف دی زائن 1897 میں انہوں نے یہ نقشہ دیا دنیا میں. ایک سانپ اس کے گرد ہے اور وہ ان سب کے علاقوں کو یہ لے کر ایک گریٹر اسرائیل بنائیں گے. کیوں بنائیں گے؟ اس لیے کہ 1.5 کروڑ اسرائیل دنیا میں ہیں. ابھی تو 35 لاکھ آیا ہے صرف. موجودہ اسرائیل میں کتنے ہیں؟ 3 ملین، 3.5 ملین. اللہ کا پتہ. وہ کہتے ہیں سارے اسرائیلی جو یہودیوں کے یہاں لائے ہیں، اس کے لیے ہمیں رکھا چاہیے، ہمیں گریٹر اسرائیل یہ ہم بنائیں گے. اور یہ میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ حاصل ہوگا. نمبر 1 آرمگیڈون، نمبر 2 گریٹر اسرائیل، نمبر 3 ڈیمولیشن آف مسجد اقصا اینڈ قبۃ الصفا. مسجد اقصا اور قبۃ الصخرہ، پتہ نہیں آپ کو پتہ نہیں معلوم ہے کہ نہیں، یہ اصل میں یروشلم کا ایک ماؤنٹ ہے، ایک پہاڑی ہے جسے ٹیمپل ماؤنٹ کہتے ہیں. اس ماؤنٹ کے اوپر حضرت سلیمان علیہ السلام نے معبد بنایا تھا، عبادت گاہ بنائی تھی، وہ اسے ٹیمپل کہتے ہیں. ہمارے مسجد کی حضرت سلیمان کی بنائی ہوئی عبادت گاہ جو ہے وہ کیا ہے؟ مسجد ہے. اب وہیں پر جو ہے بعد میں جب سفر شروع ہوا ہے حضور کا بیت المقدس سے، تو جس چٹان سے وہ براق کی جب فلائٹ شروع ہوئی ہے اس چٹان کے اوپر عبد البلی بن مروان نے ایک بہت بڑا گنبد بنا دیا. اس گنبد کے اوپر سونے کی پتنی شاہ حسین نے چڑھائی ہے، جو فوت ہو گیا، جس کا بیٹا ہے شاہ حسین جو فوت ہو گیا. اور اسی وقت کہا تھا یہ یہودیوں نے یہ سونا غالب 35 من یا 35 ٹن، یہ میں کہہ نہیں سکتا، یہ سونا ہمارے کام آئے گا جب ہم ٹیمپل بنائیں گے. تو وہ جو مسجد عمر ہے تھی جہاں حضرت عمر نے نماز پڑھی تھی، وہاں پر مسجد اقصا ہے، اور وہ جو ہے ٹیمپل، وہ جو ہے ڈوم آف دی راک، قبت الصخرة، صخرہ چٹان کو کہتے ہیں، چٹان کے اوپر ڈوم. یہ ہے وہ نقشہ ہے یہ، لیکن کتنے لوگ دیکھ سکیں گے اس کو؟ اس میں دیکھیے جو بڑا ڈوم ہے وہ ادھر ہے، یہ ہے قبت الصخرة، چھوٹا ڈوم ادھر ہے، یہ ہے مسجد اقصا. لیکن یہ دونوں ٹیمپل ماؤنٹ پر ہیں، انہیں اپنا تھرڈ ٹیمپل بنانا ہے. یوں سمجھیے یہودیوں کا خانہ کعبہ تقریباً 1900 برس سے گرا پڑا. 70 عیسوی میں گرا دیا تھا ٹائٹس رومی نے، ہم نے نہیں گرایا. رومیوں نے جو بت پرست تھے انہوں نے گرایا، اس وقت گرا پڑا. اب انہوں نے بنانا ہے. 67 میں انہیں قبضہ مل گیا. 67 سے پہلے ایس یروشلم جو ہے وہ جارڈن کے پاس تھا. 67 کی جنگ میں جو ہے انہوں نے جیتا ہے، اسے واپس لیا اور وہاں پر وہ اسے گرانا. یہ ہے تھرڈ آرمگیڈون، نمبر 1 گریٹ اسرائیل، نمبر 2 اور ڈیمولیشن آف مسجد اقصا اینڈ قبۃ الصفا اینڈ کنسٹرکشن آف دی تھرڈ ٹیمپل، اور نمبر 4 وہاں جا کر رکھیں گے تھرون آف ڈیوڈ کو. یہ پتہ نہیں شاید پہلی مرتبہ یہ سن رہے ہو آپ، مجھے بھی آج سے 2 سال پہلے جب پہلی مرتبہ میں نے پڑھا میں حیران رہ گیا. یہ کیا ہے؟ حضرت داؤد کا تخت کہیں محفوظ ہے؟ کہاں؟ یہ ایک پتھر تھا جس پر حضرت داؤد کو بٹھا کر تاج پوشی کی گئی، اسی پر بٹھا کر حضرت سلیمان کی تاج پوشی ہوئی. پھر جب حضرت سلیمان نے یہ معبد بنا دیا، وہ معبد میں رکھ دیا گیا. اس کے بعد کسی بھی اسرائیلی بادشاہ کی تاج پوشی وہیں پر بیٹھتے ہوئے. جب ٹائٹس رومی نے 70 عیسوی میں گرا دیا ان کے ٹیمپل کو، وہ پتھر لے گیا، وہ پتھر روم گیا، روم سے آئرلینڈ گیا، آئرلینڈ سے اسکاٹ لینڈ آیا، اسکاٹ لینڈ سے برطانیہ میں آ گیا، انگلینڈ میں آ گیا. اور انگلینڈ میں 14 عیسوی میں اس پتھر کو ایک کرسی کی سیٹ کے طور پر لگا کر یہ تھرون بنا دیا گیا. اور یہ جو ان کی پارلیمنٹ ہے ویسٹ منسٹر کی پارلیمنٹ جو ہے، اس کے ساتھ جو چرچ ہے ویسٹ منسٹر ایبے، اس میں رکھا ہوا. اور اب
برطانیہ کا کسی بادشاہ کوئی نہیں ہے تاجپوشیوں کی پتھر ہو. دیٹ از دی تھرون آف ڈیوین. وہ لا کر رکھا جائے. یہ چار نکاتی ایجنڈا ہے جس پر جیوز اور جو عیسائیوں میں جن کو ہم کہتے ہیں دیو قوم, یہ آج کل آپ پڑھتے ہیں اخبار, دیو قوم, دیو کنزرویٹو, یہ لوگ جو ہے یہ متفق ہیں. یہ چار نکاتی ایجنڈا. اسی لیے میں نے کہا تھا کہ جو اس صلیبی جنگ کا مرکزی مارکا ہے وہ وہاں ہونا ہے, لیکن وہ چاہتے ہیں کہ اس سے پہلے افغانستان اور پاکستان ان سے نمٹ لیں. اس لیے کہ جب یہ گرائیں گے, جب یہ بیت المقدس کے اندر ہماری مسجد اقصیٰ کو گرائیں گے, اور جب یہ حکومت الصدر پورے عالم اسلام کے اندر آگ لگے گی, اور یہ جو حکومتیں ہیں اوپر بیٹھی ہوئی ہیں مسلمانوں کی, یہ تو جیسے کہ بعض سرمایہ دار کارخانہ دار جو ہے, ایک تو ان کے یہاں لیبر یونین ہوتی ہے جنوئن, اور ایک ہوتی پاکٹ یونین. وہ پاکٹ یونین تو ہے تمام حکومت انکلوڈنگ اوور اون. مشرف سے بڑا پاکٹ اور کون ہوگا, اور وہ سرداری اس کا باپ نکلا ہے, دونوں ایک دوسرے سے آگے. اور جیسا کہ میں نے بتایا فہد کے بعد ہمیں امید کی بہتری کی, وہاں تو فہد کا باپ آ گیا, وہ تو سب سے بڑھ کے چلا گیا, اسے سجدہ ریز ہو گیا امریکہ کے سامنے. تو اندیشہ ہے کہ اس وقت جو ہے ہو سکتا ہے پاکستان کے ایٹمک جو اثاثے ہیں وہ فنڈامنٹلسٹ کے ہاتھ میں آ جائے, یہ حکومتیں سیلاب میں تنکوں کی طرح بہ جائیں گی. یہ ہے, اس لیے میں دو باتیں آپ کو بتا دوں. 1967 کی جب جنگ ہوئی تھی, سکس ڈیز وار, اسرائیل نے تین مسلمان ملکوں کو شکست دی. ایک وقت مصر سے سینائی پیننسولا لے لیا, شام سے گولان ہائٹس لے لیے, اور جارڈن سے یہ پورا ویسٹ بینک لے لیا. اسی ویسٹ بینک کے اندر یہ حصہ تھا جس پر کہ ٹیمپل ماؤنٹ ہے, اور جس پر یہ دو سٹرکچرز ہمارے کھڑے ہوئے مسلمانوں کے مقدس مقامات, مسجد اقصی اور نمبر دو قبۃ الصخرہ. اس وقت جو ہے انہوں نے جشن منایا تھا 1967 میں, اپنی فتح کا جشن منایا پیرس میں, اور وہاں تقریر کی تھی بن گوریون نے. بن گوریون واز دی فرسٹ پرائم منسٹر آف اسرائیل, اور اس نے یہ کہا تھا ہمیں کسی عرب ممالک سے کوئی خطرہ نہیں, ہمیں خطرہ صرف پاکستان سے. حالانکہ پاکستان ایٹمک پاور تو نہیں تھا اس وقت جو ہے. اس اصل صلیبی جنگ کی تمہید کے طور پر ایک تو یہ کہ افغانستان میں اس طرح پنجے گاڑ کر امریکہ بیٹھنا چل جانے والا نہیں ہے. ہمارے بعض دوستوں نے جو بلوچستان میں رہتے ہیں بتایا جس طرح کی کنسٹرکشن یہ کر رہے ہیں پورے پاکستان کے جو بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ, ایسے بنکرس بنا رہے ہیں, اتنے ہیوی بنکرس کہ پتہ ہی نہیں چلتا ان کے واپس جانے کی کوئی نیت. یہ پنجے گاڑ پر بیٹھیں گے, کیوں بیٹھیں گے؟ انہیں پتا ہے حدیث رسول کا کہ جب وہ آخری مرحلہ آئے گا جنگوں کا تو اس کے بعد یہاں سے فوجیں جائیں گی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو کر جنگ کرے گا یہودیوں کے ساتھ. وہ آخری مرحلہ, وہ دوسرا دور جو آنا ہے, یہ پہلے دور کی بات میں کر رہا ہوں, دوسرے دور کا اینڈ آپ کو بتا رہا ہوں. اور حضور نے یہ بھی بتایا کہ جب مہدی آئیں گے تو ان کی مدد کے لیے یہ مشرق کی طرف سے فوجیں آئیں گی, مشرق میں پاکستان. بہرحال اس لیے وہ ان دونوں کا معاملہ جو ہے پاکستان کے کم سے کم ایٹمک دانت توڑ دے. ایٹمک دانت اور وہ ہمارے اندر گھس چکے ہیں, ہمارے گھروں میں گھس چکے ہیں. اسلام آباد کا گھیراؤ ہے, سہالہ میں ان کا برتن ہے. اور جو امریکہ کی امبیسی ہے وہ کیا ہے, کہا جا رہا ہے کہ میری پینٹیکون بن رہی ہے وہاں. سینکڑوں مکان انہوں نے اسلام آباد کے لیے, سینکڑوں مکانات انہوں نے پشاور کے لیے. پشاور کا جو ہے 5-star ہوٹل ٹوٹل ان کے قبضے میں ہے, ہماری بات جو ہے ایئرپورٹ ان کے قبضے میں ہے. ہمارا وزیر اعظم یہ صدر بھی نہیں جا سکتا وہاں, کسی اور پاکستانی آفیسر کی جانے کا کیا سوال. ناٹ یور یور پریزیڈنٹ اور یور پرائم منسٹر کی بول دیا, وہ ان کے اپنے. تو یہ تو در حقیقت تو سورہ بنی اسرائیل میں الفاظ آئے ہیں, فیضا جا واد اولا ہوا باسنا علیکم عباد اللہ علی باس شدید جاسوس علادت دیا. وہ تو ہمارے اندر گھس چکے ہیں, ہمارے گھروں میں گھس چکے ہیں. جب چاہیں کر لیں, اس کے لیے انہیں کوئی بہانہ چاہیے. یہ ہمارے ہاں سارے جو ہو رہے ہیں, یہ اتنے بڑے بڑے دھماکے جو کراچی میں ہوا ہے, یہ تو خود کچھ بھی نہیں ہے. یہ کہاں سے ہو رہا ہے؟ ریموٹ کنٹرول کہاں سے انہیں اس قسم کا جو مواد مل رہا, اس قسم کا بارود کہاں سے مل رہا, کون؟ یہ سب امریکہ کا معاملہ ہے. وہ چاہتا ہے پاکستان میں خانہ جنگی کی صورت پیدا ہو جائے تو ہمیں موقع مل جائے. وی شل انٹر, نیٹو فورسز آئیں گی مغرب سے اور بھارتی فورسز آئیں گی مشرق سے, تاکہ ہم پاکستان کا ایٹمی ہتھیار ختم کریں.
اس کے بعد پاکستان ول بی ایٹ دی مرسی آف بھارت. معاذ اللہ سنا معاذ اللہ, یہ ان کے نقشے ہیں, ہوگا کیا وہ اللہ جانتا ہے. ہمارا کام کیا ہے, یہ ساری چیزیں بھی ہمیں معلوم ہونی چاہیے, اویئرنیس ہونی چاہیے. وی آر ویئر, ویئر ڈو وی اسٹینڈ, ویئر وی آر ہیڈنگ, جا کہاں رہے ہیں. یہ انسانیت کا جو قافلہ چلے جا رہا ہے, کیا حالات آنے والے ہیں. آخر حضور نے یوں ہی تو خبریں دے دی, کوئی آپ کی ہابی تو نہیں تھی معاذ اللہ. یہ نبوت کا فنکشن جو آپ نے ادا کیا, خبریں دی.